आज हम एक लाइव सेशन कर रहे हैं जो आप कैफे काम के फेसबुक पेज पे भी देख सकेंगे, और इसमें हमारे साथ बहुत ही जबरदस्त पैशनेट कमिटेड खवातीन हैं जो हेल्थ प्रेन्योर्स हैं। बहुत अच्छा लग रहा है। डॉक्टर पूनम के साथ तो बहुत मैंने काम किया है, उनसे एक्चुअल स्पेस में मुलाकातें हुई हैं और कम्युनिटीज़ में हम गए हैं। लेकिन डॉक्टर राबिया नूर से, डॉक्टर पश्मीन लाखानी से और हमारी एक बहुत अच्छी कॉलीग हेल्थ सेक्टर से वाबस्ता हैं नौरीन, वो भी हमें ज्वाइन करेंगी। तो इनसे पहली मुलाकात हो रही है और ये टेक्नोलॉजी ने कनेक्ट किया हमें। मेडिकल एथिक्स में पढ़ाया तो गया था कि ट्रीट द पेशेंट नॉट द डिजीज, लेकिन एक्चुअली क्या होता है, विदाउट बीइंग अपोलोजेटिक, हमारे बहुत से बड़े बड़े जिनकी रोरिंग प्रैक्टिस है, चाहे वो साइकियाट्रिस्ट हैं, चाहे वो जनरल फिजिशियंस हैं, कंसल्टेंट सर्जन्स हैं, फिजिशियंस हैं, उनके पास एक सेट नुस्खा होता है कि ये तो देना है, ठीक है। तो वो नुस्खा मैं नहीं बता रही, चूंकि यहाँ पे हमारा मकसद बैशिंग नहीं है, बल्कि सिर्फ ये सोचना है कि ये जो आप लोग जो अब काम जो कर रहे हैं, ये किस तरीके से डिफरेंट है उस काम से जो पहले डॉक्टर्स कर रहे थे। क्योंकि जब मैंने कोई 27-28 साल पहले अपना क्लिनिक शुरू किया तो उस वक्त मुझे लगा कि मैं सिविक एंटरप्रेन्योर हूँ और मैं भी ये कर रही हूँ। तो वो जो एंटरप्रेन्योरशिप थी और आज की जो एंटरप्रेन्योरशिप है, उसमें ज़ाहिर फ़र्क वो तो मैं और डॉक्टर पूनम समझ सकते हैं, लेकिन जो हमारे यंगस्टर्स हैं वो बताएं कि आप लोग जो आपके खुद के जो इनिशिएटिव्स हैं, उसमें आपको कोई बैरियर्स आए? जी, मैं पब्लिक हेल्थ नर्स स्पेशलिस्ट कंसल्टेंट हूँ, और मैं अगर थोड़ा सा पीछे चली जाऊँ तो मैं शायद स्पोर्टिक गर्ल थी, और मुझे आज भी याद है कि ये अल्लाह पाक का शुक्र है कि अम्मी अब्बू ने जो है वो कॉन्वेंट स्कूल में जो है वो मुझे भर्ती करवा दिया था। तो ये कि थोड़ी अंग्रेजी बेहतर हो गई, बिहेवियरल एस्पेक्ट बेहतर हो गए, क्योंकि वहाँ पे ये एक नन्स का टच था और ये सारी चीज़ें थी। तो मुझे आज भी याद है, क्योंकि मैं बड़ी स्पोर्टिक होती थी, तो चर्च के वो खिड़की दरवाजों को क्रिकेट के बल्ले से तोड़ना और ये सारी चीज़ें, ये एक फेम में होता था कि हम बड़े खेलते थे थ्रो बॉल और ये सारी। तो एक था कि शश की बाजियां थी। पढ़ने वढ़ने का कोई था नहीं, साइंस लेना था, लेकिन साइंस ये कि फिर मिला भी नहीं और इंटरेस्ट भी नहीं था। तो मैट्रिक मुझे आज भी याद है, सिस्टर बर्ना रिएक्टर्स, अल्लाह उन्हें जन्नत नसीब करे, एंड शी कॉल माय पेरेंट्स और कह रही थी कि आप इस बच्ची की 10वीं जमात के बाद शादी करवा दो, ठीक है, और ये जो है वो रिस्पॉन्सिबल भी हो जाएगी, और जो इसकी बहुत सारी मस्तियां हैं और तोड़ फोड़ है ये सब बेहतर हो जाएगा। तो मुझे मुझे याद है, और फिर हम एलुमनाई रीयूनियन में मिले थे, और उनका सबसे जो है वो पहला सवाल था कि नौरीन, हाउ मेनी चिल्ड्रन यू हैव। और जब मैंने उनसे ये बताया कि जी मैं आगा खान यूनिवर्सिटी से अभी जो है वो नर्सिंग खत्म करके निकली हूँ और मैं फर्दर स्पेशलाइजेशन के लिए जो है वो यूनिवर्सिटी जा रही हूँ, तो उनकी आंखें यूं की यूं हो गई और उन्होंने मुझे सबके सामने हक किया। और शायद मुझे लगता है कि वो एक जो कड़ी थी कहीं ना कहीं मजाक मस्ती में कि हम कुछ नहीं कर सकते, तो वो एक बैक ऑफ द माइंड था कि हम कुछ कर सकते हैं एक्चुअली। और वो एक पेरेंट्स का भरोसा, मुझे लगता है कि एक एतमाद, क्योंकि कभी भी कोई कड़ी जो है ना वो आपके अंदर या आपके अंदर एक एतमाद जो होता है ना, ट्रस्ट होता है कि ठीक है ये एक आपके माइलस्टोन्स हैं और ये जिंदगी का हिस्सा है कि जिस तरह से चलता जाता है। तो मुझे लगता है कि फैमिली ने शायद जजमेंटल अप्रोच नहीं की और उन्होंने कहा चलो बेहतर है इसको थोड़ा सा कॉलेज वगैरह में भर्ती करवा दे, शायद कुछ पढ़ ले। देन ये है कि बस फिर चलते चलाते और एक फेम निकल आया, अम्मी अबू को वॉलंटियरिज्म ने देखा इर्द गिर्द में, और फिर अच्छी कुछ मेंटोर से मुलाकात हुई, टीचर से मुलाकात हुई, और उन्होंने जो है वो रागिब किया। और फिर चूंकि मैं साइंस बैकग्राउंड से नहीं थी, मुझे याद है कि मैंने 5 साल आई हैव स्टेड बैक इन लाइन, और मैं लाइन में खड़ी हुई थी और मेरा एडमिशन नहीं हो रहा था, और आखिरी में मेरे दो टीचर्स मौजूद हैं, मिस तनवीर सईद थी और मिस सलीमा ईरानी थी। शी टुक माई इंटरव्यू, दैट वाज द लास्ट कॉल कि शायद
مجھے اب کے بعد شاید نہیں کبھی ایڈمیشن ملے گا. سو ابو نے بی اے میں کراچی یونیورسٹی میں ایڈمیشن کرا دیا, اور پھر چونکہ مجھے شاید ایک پیشنیٹنگ میں جانا تھا, کہیں نہ کہیں ایک تھا کہ توڑ کے شاید دس از دی اونلی فیلڈ جس میں میں ایک اچھا کام کر سکتی ہوں. وہاں پہ جانے کے بعد مجھے صرف ایک ہی سوال پوچھا گیا اور یہ کہا گیا کہ جو ہے وہ 5 سال ہو گئے ہیں, مطلب واٹ از دا ریزن. تو چونکہ آئی واز نان سائنسز ڈاکٹر رکشندہ, اور نان سائنسز آرٹس بیک گراؤنڈ سے جو ہے وہ سائنس میں جو ہے وہ ایک چھلانگ مارنا, یہ میرے لیے ایک بہت بڑی جو ہے وہ اچیومنٹ تھی. اور چونکہ اب میں اپنے اسٹوڈنٹس کو پڑھا رہی ہوں یونیورسٹی میں ڈفرینٹ مختلف سبجیکٹس, جہاں پہ لیب کے باہر میں بھی کھڑی ہوئی تھی اور میری ٹیچر نے مجھے کہا تھا کہ اسٹینڈنگ ان لیب اینڈ سیئنگ دس کہ یہ چولہا کیوں نہیں جل رہا ہے, اینڈ کمنگ بیک اگین وین دا ٹیچر واز سیئنگ کہ یہ بنسن بنا ہے بیٹا, یہ چولہا نہیں ہے. سو مطلب دس واز دا لیول ایکچولی, اینڈ تھینکس ٹو اگین دا ٹیچرز اینڈ مینٹور. But again, the interview only touched me where the teachers has given me you can say کہ ایک انہوں نے چانس لیا کہ شاید ان کو دینا چاہیے اس فیلڈ میں آنے کے لیے. وہ یہ تھا کہ she said what can inspire, I said I believe on myself. اور یہ کہ اگر آپ کو اپنے اوپر ٹرسٹ ہے, اعتماد ہے, تو مجھے لگتا ہے کہ آپ گیم چینجر ہو سکتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ وہاں پہ یہ کہ مجھے میرے مینٹورز نے مجھ پہ بھروسہ کر کے اور اعتماد کر کے وہ جو مجھے موقع دیا تو شاید اب تک چل پڑا ہے. لیکن ہاں پچھلے 2016 سے میں فری لانس ہوں, جرنی چل رہی ہے, لیکن یہ کہ میں نے اپنے آپ کو اکوپڈ رکھا ہوا ہے کچھ شارٹ کورسز کے ساتھ, کچھ سرٹیفکیشن کے ساتھ, جہاں موقع ملتا ہے, کیونکہ بچے پرائمریلی بینگ اے پیرنٹ ہوڈ ایک رسپانسبلٹی ہے. اور چونکہ یہ ان کی نشو نما اور یہ ابھی ان کا بیسٹ ٹائم ہے کہ جن کو اگر آپ سکھا دیں گے تو وہ زندگی بھر کے لیے وہ اکوپڈ ہو جائیں گے, وہ سما جائے گا, وہ سب ہو جائے گا. تو بس یہ ہے کہ اگین keeping on our mind and trusting on ourselves. So yes, I think anybody can be win-win situation. So sitting back, کہاں بلے مارنے والی لڑکی, کہاں تھرو بال کھیلنے والے, کہاں میتھس کی کلاس بنک کرنے والے, آج کو ٹیچر بنے یونیورسٹی میں اور لوگوں کو پڑھا رہے ہوتے ہیں. So thank you so much. Sorry, I took, I think, long time. دیر آپ کو آنے میں لگی ہے تو یہ آپ کا بنتا تھا کہ آپ تھوڑا سا بتائیں. اور یہ بڑا ضروری ہوتا ہے کہ اپنی جرنی کے بارے میں بات کرنی, چونکہ پروڈکٹ تو ٹھیک ہے, ڈاکٹر بن گئے, کمیونٹی نرس بن گئے, جو بھی آپ کا پروفیشنل, لیکن آپ پہلے کیسے تھے؟ چونکہ یہ مجھے بہت اچھا لگا آنسٹ آنسر, چونکہ ہم ایک خانے میں فٹ اپنے آپ کو کرتے ہیں نا, کہ اگر ہمارے بال ایسے ہوں, ہماری آنکھیں ایسی ہوں, تو تبھی ہم اس میں وہ ہوں گے. میں نے میڈیکل مطلب ڈینٹل اپنی اسٹڈیز بھی اسی طرح کی تھی کہ میں چونکہ کے پی سے ہوں تو وہاں لڑکیوں کی جلدی شادی کا مطلب رواج ہے. تو میں گرینڈ پیرنٹس کے ساتھ بڑی ہوئی ہوں, تو میری نانی جو تھی وہ کہتی چلو جب تک اس کی شادی نہیں ہوتی اس کو میڈیکل میں ڈال دیتے. تو میں اس طرح اسی کے انتظار میں پڑھتی گئی. تو پھر میری شادی ہو گئی, اس کے بعد پھر میں نے اپنی اسٹڈی تھوڑی بریک کی, پھر میں نے کنٹینیو کیا اسٹڈیز کو. تو جب میں نے کنٹینیو کیا تو مجھے کافی ہرڈلز اس میں اپنے پروفیسرز سے ملی. اس طرح کے کچھ میرے پروفیسرز تھے, وہ کہہ رہے تم کیوں پڑھنے آ گئی ہو, کیوں تمہارے جو سسر صاحب ہیں وہ تم سے پیسے کموائیں گے, یا کیا بات ہے جو تم پڑھ رہی ہو. سو دس واز ویری ڈسکریجنگ فار می. کبھی کبھی میں روتی بھی تھی کہ میں یہ کیا مطلب کیا پرابلم میں پھنس گئی ہوں, دوبارہ مجھے اپنے کالج میں آنا ہی نہیں چاہیے تھا, کسی دوسرے کالج میں چلے جانا چاہیے تھا, یا پڑھنا ہی نہیں چاہیے تھا. تو کافی مشکل سے وہ جرنی میری کافی مشکل سے ہوئی, اور شکر الحمدللہ پھر اپنا ایفرٹ وغیرہ کر کے ڈگری ملی. پھر اس کے بعد جب میں نے پوسٹ گریجویشن کرنا چاہا تو اس پہ بھی سب مطلب کہنے لگے اب اس کو کیا ضرورت ہے باہر جانے کی, ابھی تو بس اس نے پڑھ لیا ہے, اب اور کیا کرنا ہے. تو اسی طرح مطلب اٹس سو ہارڈ فار اے فیمیل ہمارے معاشرے میں کہ وہ آسانی سے پڑھ سکے اور آسانی سے اس کی یہ جرنی کمپلیٹ ہو. اور جب میں واپس آئی تو ابھی کی بات ہے کہ تمہیں تو یہاں رہنا ہی نہیں چاہیے تھا, ادھر ہی رہ جاتی. تو یہ چیزیں بھی ہیں. تو اٹس ناٹ ایزی in our society for a female to study and start job. اور
फिर मेरी फैमिली में इस तरह भी कुछ लोग थे, वो कहते थे कि भाई हमने तुम्हें इसलिए तो नहीं पढ़ने दिया था कि तुम जॉब करने लगो या अभी काम करने लगो। इवन नाउ व्हेन आई एम डूइंग माय सोशल वर्क, ये चीजें तो कहते हैं बेटा तुम, कुछ लोगों ने मुझे ऐसे भी कहा कि बेटा तुम शायद गलत रास्ते पे हो। तो इट्स लाइक सो डिस्करेजिंग, क्योंकि वुमेन के राइट्स के बारे में बोलना और अबाउट चाइल्ड अब्यूज का ये चीजें करना, तो दे थिंक दैट इट्स वेरी अनयूजुअल, और या शायद ये कोई गलत रास्ता है। और इसी तरह एक और वर्ड भी मैंने सुना है कि आजादी का एहसान जो औरतों को देते हैं, जैसे मैं अब आई गो आउट, तो इसका भी एक इनडायरेक्ट सा एहसान होता है फैमिलीज का कभी कभी, कि भाई तुम्हें तो हमने इतनी छूट दी है कि तुम बाहर जाके लोगों से बात कर सको मीडिया पे। तो ये मैं कहूंगी कि दिस इज लाइक, अभी तक वो हर्डल्स मैंने ओवरकम नहीं किए, उनसे मैं निकली नहीं हूँ। आई एम जस्ट गोइंग थ्रू दैट टर्न बाय टर्न, वन बाय वन, एंड ओवरकमिंग दोज हर्डल्स। आपने बात की और इससे जो है मुझे एक बात याद आ गई, और वो मैं आपको, यू आर अ पावर हाउस, यू नो, और कमिटमेंट भी है आपके पास, एनर्जी भी है, क्योंकि इतनी हार्डशिप्स फेस करने के बाद भी अगर जिसे कहते हैं ना कि आप बगैर फिल्टर के बहुत खूबसूरत लग रही हैं, तो इसका मतलब है कि आप बहुत ज्यादा बहादुर हैं। सॉरी, मैं हाँ, आपसे बोले। हुए कंटिन्यू करना चाहूंगी। 2018 में हैदराबाद की पेरिफेरी में मैं फैमिली प्लानिंग की जो है वो ग्रास रूट लेवल पे जो है वो घर घर जाके टीचिंग कर रही थी। तो जुम्मे का वक्त था और ड्राइवर बहुत दूर खड़े थे, वो नमाज पढ़ने गए थे। एक हजरत आए, मौलवी साहब, वो पीछे से ही लिटरली शोन मी दी एसिड बॉटल, और उन्होंने मुझे एसिड बॉटल दिखाई। उन्होंने कहा कि यहाँ से भाग जाओ वरना मैं तुम्हारा मुंह जला दूंगा, ठीक है। तो यानी कि इस तरह से। दूसरा ये कि एसआर एचआर की अगर हम बात करते, जो कि आप भी अब बात कर रही हैं, क्योंकि मैं पिछले 10 साल से ये झंडा लेके घूम रही हूँ, और अब तक हम सिर्फ अवेयरनेस पे ही जो है वो लोगों की जो है वो डिसेंसिटाइजेशन नहीं कर पाए। और आप सच जाने कि जब मैं प्यूबर्टी पे बात करती हूँ, लोगों को एक जमा करती हूँ ना, तो लोग यही कहते हैं, लो भाई आ गए गंदी बात करने के लिए। हाँ जी। मतलब literally, मैं आपसे इस पे करूंगी, क्योंकि एसआर एचआर एक ऐसी चीज है जो कि डॉक्टर पूनम भी बेताब होंगी कि हमें कितनी मतलब आप ये मुश्किल देखिए हुई। कि हम सबको कितने जो है वो बैरियर्स और ये हैं। लेकिन 2018 की मैं बार बार कह रही हूँ, तो आप सोचें 1998 में 2018, जी हमें तो बिल्कुल फैमिली प्लानिंग पे बात करने में फैसलाबाद में और कई ऐसी जगह, में सिर्फ एक इलाके को कॉर्नर नहीं करना चाह रही, जी बकायदा बिल्कुल पत्थर मारे जाते थे, सचमुच के बिल्कुल पत्थर। ऐसे। एक तो वो पत्थर है ना जो भूल में के साथ वैसे भी घर में या ससुराल में मिल जाते हैं, थनजन आप लोग करते पोलियो का हाल देख ले कि पोलियो हर जगह से एरिगेट हो हैं। गया है, पोलियो से, लेकिन पोलियो पाकिस्तान से। में, हाँ सब कुछ ये अगर वाली बात। कराची में आप डिफेंस की हाइपर स्टार के बाद इतनी बड़ी प्लाजा देखें, मैं वहां पे गई थी पोलियो वर्कर्स के साथ। आप सच जाने, उन्होंने कहा कि वहां पे शराह जो है वो जीरो है। मतलब लिटरली इतना बड़ा माफिया है वहां पे। दे जस्ट ब्रिंग सो मच द गन्स। वो लोग जो है वो गन्स और ये चीजें सब लेकर आ गए। दिस है कि यहाँ पे कोई भी बच्चा नहीं, आप भाग जाए ऐसे चले जाए कर रहे हैं ना। और आप बिल्कुल सही कह रही हैं कि हम सब अपनी मदद आप काम कर रहे हैं। मतलब हम सब वो जिगरा सीना तान के। और मुझे तो आप सच जाने, कभी भी ऐसा लगता है, और मैं रोज जो है वो कुल पढ़ के निकल रही होती हूँ, ऐसा ही लगता है कि शायद हम घर वापसी नहीं आने वाले, बिल्कुल। क्योंकि हाईवे के 86 बने हुए हैं और इस तरह से। और अल्लाह मेरी अम्मी को जन्नत नसीब करे। शी वॉज द वन हु ऑलवेज यूज टू प्रे, और कहती थी कि नौरीन तुम बहुत ही खतरनाक काम कर रही हो। नहीं, वो खतरनाक तो वो औरतें जो है ना, वो खतरनाक औरत होना ही वो खतरनाक काम करती हैं, इसकी एक्नॉलेजमेंट कब मिलेगी, या वो सही काम करती हैं, वो तो अपनी बात एक अलग ही मौजू है। लेकिन मुझे लगता है कि औरत होना ही लोगों को बड़ा खतरनाक लगता है। अब देखें ना, लोग इतना डर जाते हैं कि हेल्थ की बात ना करो, रिप्रोडक्टिव हेल्थ की बात ना करो, राइट्स की बात ना करो। एक नारा मेरा जिस्म मेरी मर्जी, ठीक है, हो सकता है किसी को एस्थेटिकली वो ना लगे, लेकिन बेसिकली तो उसका ओरिजिन रिप्रोडक्टिव हेल्थ से है ना कि या लेकिन आप अपने लिए एक कॉन्ट्रासेप्टिव नहीं ले सकते, आप अपना खुद से कोई डिसीजन नहीं ले सकते, उसमें दूसरे लोग कहेंगे। कभी किसी को मैं एम्पैथी की जब क्लासेस लेती हूँ तो मैं लड़कों को यही कहती हूँ कि तुम इन हील्स में चल के दिखाओ, कोई तुम्हें जाते हुए छू जाए,
کوئی اس طرح کوئی ادھر سے چھو لے, کوئی ادھر سے چھو لے, کہتے کہ میڈم آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں. میں نے کہا میں تو صرف باتیں ہی کر رہی ہوں, ہمارے ساتھ تو یہ ہوتا ہے. اب پھر اگر ہم کہتے ہیں کہ ہماری مرضی تو نہیں, اور اگر جسم کے لفظ سے لوگوں کو پرابلم ہوتی ہے تو اگر ہم یہ کہیں کہ ہمارا ذہن ہماری مرضی, تو وہ تو اور بھی خوفناک لگتا ہے. ذہین تو عورت کو ہونا نہیں چاہیے. تو ڈاکٹر پونم, آپ سے جو ہے نا آپ کے بیریئرز معلوم کرنے سے پہلے میں ڈاکٹر پشمین لاکھانی, اف شی از اسٹل ود اس, تو وہ بتائیں کہ ان کو کوئی بیریئرز ملے اپنے اس پروفیشنل جرنی میں یا نہیں. Sure. میرے barriers were not in line of what you guys had to face, but then again ایک چیز جو I realized over time was کہ if it is happening out there, if it's being talked about کہ یہ barriers ہیں, یہ کسی کو face کرنا ہوا تھا, we have to be with them. ہمیں ان کا ساتھ دینا ہے, because if someone is saying something in line of that, تو ایسا ہوا ہے, and then you have to be supportive. And then so my barrier are more in the line of entrepreneurship. So جب میں نے health سے entrepreneurship کی طرف direction لی, that was when I realized that, you know, that is when I faced a lot of barriers because I was not the skilled person. تو اب اس کے اندر مجھے لوگوں سے ہیلپ لینے کی ضرورت پڑی, لوگوں سے اس کے بارے میں پوچھنے کی ضرورت پڑی. مینٹورشپ کا سسٹم پاکستان میں اچھا ہے, بٹ دین اگین بینگ اے وومن اٹ از اے لٹل تھوڑا پرابلم ہوتا ہے دیٹ یو ہیو نو آئیڈیا what the other person is conceiving it as. تو وہ ایشو از something that I would like to highlight. کہ you know when you're even out there, my thing was simple, that I want to learn from you, but then still it could be taken as the wrong thing. So yeah. یہ جو ڈاکٹر پشمین لاکھانی نے بات کی ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ عورتوں کے لیے جو مینٹور کا ملنا ہے وہ بھی بڑا ہی مشکل ہے. اور یہ صرف پاکستانی عورت کے لیے نہیں, ایون ان دا ویسٹ, جس کو ہم سمجھتے ہیں نا آزاد مغربی فضاؤں میں رہنے والی, وہ اچھا کیوں؟ کیونکہ جو مینٹورنگ جو ہے وہ زیادہ تر تو مرد ہیں, ہر جگہ زیادہ تر مرد ہیں پاور پوزیشنز پہ, یا ظاہر ہے ان کو زیادہ اپرچونیٹیز ملتی ہیں اور وہ نیٹ ورکنگ بھی اچھی کرتے ہیں, اس پہ کوئی ان کو اسٹگمیٹائز یا ریڈیکیول یا کوئی بھی ان کو جج نہیں کیا جاتا. تو اگر کوئی عورت کسی کو مینٹور سمجھ لے تو ویسے زیادہ تر کیسز میں تو وہ جو مینٹور جو صاحب ہوتے ہیں وہ بھی اپنے آپ کو مینٹور نہیں رہنے دیتے, یہ بھی پرابلم ہو جاتی ہے. اور پھر وہ ہراسمنٹ اور دوسرے جو ایک آتا ہے پھر بڑا عجیب سا سلسلہ ہے. مطلب میرے پاس کئی وہ بیچارے PhD تک کی کینڈیڈیٹس عورتیں آئیں اور پھر وہ مطلب اچھا تو نہیں لگتا. تو وہ کنسینٹ, اور تو بات یہ کہ کنسینٹ کو بھی سمجھنا پڑے گا نا, جو پاور ڈائنامکس اتنی ڈفرینٹ ہوں. آپ عورتوں کو ایون ٹریڈیشنل سیکٹرز میں بھی جو ذرا ہیلتھ ہے آنے نہیں دیں گے آگے. اس میں پیرامیڈکس ہیں, اس میں نرسز ہیں, کمیونٹی ہیلتھ ورکرز ہیں, ڈاکٹرز ہیں, پھر ان سب کی اپنی الگ الگ اسپیشلٹی ہے. تو اگر جو لوگ کنزرویٹو میں کہوں گی یا ایک نہ سمجھے والی بات ہے مائنڈ سیٹ کے ساتھ کہتے ہیں نا کہ جی عورت کو مردوں کے پاس نہیں جانا چاہیے یا علاج نہیں کرانا چاہیے, تو سوال یہ کہ اگر عورتیں سرجن نہیں بنیں گی, کمیونٹی نرسنگ میں نہیں ہوں گی, ڈینٹل سرجنس نہیں ہوں گی, پبلک ہیلتھ ایکسپرٹس نہیں ہوں گی, تو وہ علاج کیسے کریں گے عورتوں کا؟ بیریئرز تو آئی تھنک ہر ایک کے لیے ہیں, اینڈ بیریئرز آر ناٹ لمیٹڈ اونلی پرسنل لائف, اٹس پروفیشنل ایز ویل. اور جو ہماری جرنی ہے اتنے لمبے عرصے کے بعد, when I look back at my past, میں نے جہاں سے سٹارٹ لیا تھا, میں نے پروونشل لیول سے سٹارٹ لیا, نیشنل پہ آئی, پھر انٹرنیشنل. لیکن جو چیز میں نے سمجھی اور سیکھی وہ یہ تھی کہ بیریئرز تو ہر جگہ ہیں, لیکن آپ کو نکلنا پڑتا ہے. کہیں آپ اتنی بری طرح پھنستے ہیں, میرے ساتھ خود ہوا پروفیشنل لائف میں. میں ایسی ایک بہت ہی بہترین UN آرگنائزیشن کے ساتھ جاب کرنے کے دوران ایک ایسی بری طرح سے پھنسی میں کہ I had to quit the job. although کہ وہ اس قسم کا کوئی بیریئر نہیں تھا, کہ مطلب چیلنج نہیں تھا کہ میں اس کو جینڈر کی طرف لے جاؤں, لیکن وہ جو تھا وہ بس وہ جب آپ کو لوگ نہیں اکاموڈیٹ کر رہے ہوتے پروفیشنل کمپٹنسیز کی وجہ سے, آپ کی جب وہ چیزیں چیلنج ہونے لگ جاتی ہیں کہ کوئی آپ کو اپنی وجہ آپ کی وجہ سے انسیکیور ہونے لگ جاتا ہے, تو بھی آپ کو بہت انواع و اقسام کی چیلنج فیس کرنے پڑتے ہیں. آپ کے کام کو پھر نہ سراہا جاتا ہے, نہ آپ کو اپریشیٹ کیا جاتا ہے, اور نہ آپ کو جگہ دی جاتی ہے.
تو وہ چیلنجز فیس کیے. اٹ واز بیک ان 2003. دین آئی مووڈ. اللہ کا بہت کرم رہا, بہت سنبھال کے رکھا اللہ تعالیٰ نے, اور آہستہ آہستہ ایک فیز تک لے کے آ گئے. جب میں نے 3 سال پہلے WHO میں جب میں کام کری تھی, آخری میری اسائنمنٹ جو ریگولر اسائنمنٹ تھی وہ WHO کے ساتھ تھی, although کہ پروجیکٹس ان کے میں ابھی بھی کر رہی ہوں, لیکن ابھی میں ڈفرینٹ کیپیسٹی میں کر رہی ہوں. تو جس وقت وہ میں کر رہی تھی, اینڈ آئی واز پوسٹڈ ٹو انٹیریئر سندھ فار مانیٹرنگ آف اے نیشنل کیمپین. تو اس دوران جس وقت میں انٹیریئر سندھ میں تھی, اینڈ آئی واز کمیوٹنگ فرام سکھر ٹو کشمور, جیکب آباد, ان تمام جگہوں میں نے یہ دیکھا کہ جو پاورٹی کی ہم بات کرتے ہیں وہ ان ایکچوئل یہاں پہ ہے. اور یہ ایسا نہیں ہے کہ آپ کسی کو 5-10 روپے یا ایک دیگ کھلا دی تو آپ نے کچھ کام کر لیا. وہ ایک چیلنج تھا میرے لیے. اور پھر جس قسم کی چیزیں میں نے وہاں دیکھی, دیٹ واز اے گیم چینجر فار می. میں نے وہاں پہ ڈیسائیڈ کیا کہ میں صرف الحمدللہ SRHR میں میرا ایک بہت اچھا الحمدللہ ایکسپیرینس ہے, وہ اس کی بھی یہاں ضرورت ہے. یہاں EPI کی بھی ضرورت ہے. میں پولیو پروگرام میں انسٹاپ میں ڈپٹی نیشنل کوآرڈینیٹر پاکستان رہی ہوں, اس کی بھی ضرورت ہے. سو دین آئی تھاٹ کہ میں اگر ایک اس وقت EPI کی ایک کیمپین مانیٹر کر رہی ہوں, سو آئی وونٹ بی ایبل ٹو ایکسیس دیز کمیونٹیز the way I can and the way I am professionally equipped. So given that, میں نے اس وقت سوچا کہ نہیں, میں نے جاب چھوڑنی ہے. جس وقت میں نے جاب چھوڑی تو میرا کانٹریکٹ رینیو ہونے والا تھا, UN کا کانٹریکٹ تھا, اور میرے باس نے مجھے کہا کہ have you got an international assignment? He was an expert. تو میں نے کہا نہیں. تو then he asked me کہ then why are you leaving your job? تو میں نے اس کو کہا کہ بس I think it's high time کہ میں اپنا کوئی کام کروں. میں لوگوں کو پہنچنا چاہتی ہوں اور میں اس طرح پہنچ نہیں پاتی, کیونکہ جب آپ کے اوپر باسز ہوتے ہیں, آپ کے ہاتھ بنے ہوئے ہوتے ہیں, بہت ساری چیزوں میں آپ پھنس جاتے ہیں. تو he said کہ don't you think it's like jumping from the cliff without a parachute? And I said اللہ کا توکل ہے مجھے, اور اگر اللہ نے سنبھال لیا تو ٹھیک ہے, نہیں تو بس پھر گر جائیں گے. اور الحمدللہ آج 3 سال ہو گئے ہیں کہ اللہ نے بہترین طریقے سے سنبھالا ہے, اور میں آپ کے سامنے ہوں. اس وقت جہاں میں نے جاب چھوڑی تھی, میں ایک پروفیشنل تھی. اس وقت الحمدللہ میں جس کیپیسٹی میں ہوں, میرے ساتھ لوگ کام کر رہے ہیں, میں ان کے ساتھ کمیونٹیز میں کام کر رہی ہوں. اینڈ اٹس ناٹ اونلی پبلک ہیلتھ بٹ اٹ از آلسو سوشل ورک. میرا بہت بڑا جو کور کام ہے وہ میں سوشل ورک کا بھی کر رہی ہوں, جس میں چیریٹی بھی ہے. ہم بہت ساری چیزوں پہ کام کر رہے ہیں. تو یہ جو ہے آپ کا, وہ آپ کو جو وقت سے چیزیں چلاتی ہیں وہ آپ کو کہیں پہنچا دیتی ہے. تو میرا یہ ایک ریزن ہے اس وقت انٹرپرینیورشپ جوائن کرنے کا, اسٹارٹ کرنے کا. اینڈ اٹس ریئلی ریئلی ریوارڈنگ, اور اب بہت فلفلمنٹ ہوتی ہے جو جاب میں نہیں ہوتی. So I'm my own boss. That is the best part of it. بالکل جی, بہت اچھی بات ہے. اور میں آپ کو ایک بک دکھانا چاہ رہی ہوں, اور ڈاکٹر پونم کے ساتھ میں نے 7 کنٹری پروگرام میں کام کیا تھا, ریپروڈکٹیو ہیلتھ ان اسلام, اور اس کا اردو بھی ہم نے اس کی کتاب بھی شائع کی تھی کہ تولیدی صحت اور اسلام. جو بات میں بتانا چاہ رہی ہوں اس میں نے جن اسکالر کے ساتھ کام کیا تھا, سائیکیٹرسٹ بھی تھے ڈاکٹر فاروق, جن کو ان کو کلینک میں مار دیا گیا تھا بہت سالوں کے بعد. اس بک کی وجہ سے نہیں, مطلب ہم جو ان موضوعات پہ کام کرتے ہیں تو خطرناک کام جو ہیں, یعنی ہیلتھ کے لیے کام کرنا خطرناک ہے پاکستان میں. اور میں بک آپ کو میں نے کیوں دکھائی, UN کے بارے میں بات کرنے کے لیے نہیں, بلکہ یہ کہ وہ پروجیکٹ جو تھا 7 کنٹری پروگرام جو تھا وہ پاکستان کے تمام صوبوں میں تھا, بشمول آزاد جموں اینڈ کشمیر, اور کچھ ہم نے ڈسٹرکٹس چنے تھے. تو بلوچستان میں اس وقت ناظمس ہوتے تھے, تو مجھے منع کر دیا گیا. آئی واز دا کو آتھر کہ میڈم ہم آپ کی بہت عزت کرتے ہیں, مطلب ہم نے ہر جگہ ایک چھوٹی چھوٹی اس کی لانچنگ کی تھی کہ آپ یہاں پہ نہ آئیں. وہ جس طرح پہلے نہیں ہوتا تھا کہ لیڈی رپورٹر یا عورتیں جو ہیں وہ اپنا سوڈو پین نیم کے ساتھ جو ویمن رائٹرز تھی, تو میرا تو پونم نے دیکھا ہے کہ آئی ہیو آلویز ورک ود کمیونٹیز اینڈ فار کاز, اور میرا مقصد ان کو خاص طور پہ خواتین کو نقصان پہنچانا نہیں تھا, تو میں پیچھے ہٹ جاتی تھی. لیکن میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ عورتوں کی لیڈرشپ کو, عورتوں کی ویزیبلٹی کو بھی پسند نہیں کیا جاتا. پہلے تو انڈر ریپرزنٹیشن ہوتی ہے, ایکسیس ڈینائڈ ہوتی ہے, لیکن کسی طرح بھی وہ اگر وہ when they get a seat on the table تو ان کو کہتے ہیں کہ میوٹ
कर दिया जाए या ना ही नजर आए तो बेहतर है. टाइम में देख रही हूँ क्योंकि ये कॉन्वर्सेशन जो है ये ऐसा है कि हमारे रोजाना के कामों का हिस्सा है, ये जारी रहेगा, लेकिन आज की नशस्त जो है वो इसको हम इख्तिताम के करीब ले जाते हैं. मैं आप सबसे बारी बारी ये चाहूंगी कि पेंडेमिक कोविड-19 से एक बार फिर हमें ये ख्याल आया, ये याद दहानी बल्कि इस पेंडेमिक ने कराया कि हेल्थ इज वेल्थ और हेल्थ हैज इमर्ज्ड एज अ न्यू वेल्थ. सो आई होप यू ऑल एग्री. अगर नहीं करते तो वो भी बता दें. पेंडेमिक के कॉन्टेक्स्ट में और ओवरऑल जो पाकिस्तान में हेल्थ का सिनेरियो है, लेस स्पेंडिंग ऑन बजट्स, डॉक्टर्स, पैरामेडिक्स, हेल्थ सर्विस प्रोवाइडर्स की ट्रेनिंग, उनकी कैपेसिटी डेवलपमेंट और जो बहुत सारे इश्यूज हैं, और फिर जेंडर लेंस से नहीं देखते चीज़ों को, फिर वर्किंग एनवायरनमेंट कैसा है. तो उस हवाले से अगर आप सबको कहा जाए कि एक पॉलिसी, पब्लिक पॉलिसी रिकमेंडेशन दें ताकि कुछ भला हो जाए, तो क्या हो? पेंडेमिक के दौरान ये हुआ है दैट ऑल अराउंड द ग्लोब मेंटल हेल्थ पे बहुत ज़्यादा ध्यान दिया गया है. दैट इज समथिंग दैट वी स्टिल सी एज अ लैकिंग हमारे अच्छी ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर भी. तो वर्किंग ऑन in the capacity के mental health के लिए काम हो is something that I feel, and I'm personally working on that. I'm personally developing, I'm a mental health first aid provider, so individual level पे I'm working and with the organization, so that is something that I would like to recommend here. हमारे माशरे में एक और चीज है, women should support other women. हम लोगों को women से काफी problems होती है जब हम आगे चलते हैं, जहाँ भी हो, स्पेशली जो हम वर्क प्लेस पे होते हैं. तो आई से कि वुमेन का एक दूसरे के साथ एक्सेस अच्छा होना चाहिए, इसके लिए हमें कुछ करना चाहिए सो दैट वुमेन सपोर्ट ईच अदर. जैसे कि माशाल्लाह आप हैं, ये और अच्छी फीमेल्स हैं माशाल्लाह, लेकिन कुछ मैंने ऐसी देखी हैं जो हमारे मेंटर्स होते हैं या हमारे कॉलीग्स होते हैं, दे डोंट सपोर्ट us like if we are doing something better than them. So I don't know whether this is a relevant answer or not, लेकिन मेरे दिल में ये बहुत चीज है कि women should be supportive to each other. मैं भी as a volunteer vaccinator काम कर रही हूँ कोविड में. तो मुझे जो सबसे ज़्यादा दिक्कत आ रही है रॉ साहब, वो ये है कि लोगों के पास अपना आईडी कार्ड नहीं है, नेशनल आईडी कार्ड नहीं है. और ख़ासतौर पे इसमें सबसे ज़्यादा जो है वो ख़वातीन के पास वो इतनी एम्पावर्ड नहीं है कि वो अपना नादरा का जाके शनाख्ती कार्ड बनाए. उनका यही कहना है कि जब ये बिया करके जाएगी, शादी होगी, अगर उसको ससुराल चाहता है तो जो है वो मतलब ये बनाएगी अपना कार्ड. और इसे क्या ज़रूरत है वैक्सीनेशन की, ठीक है, मतलब इसे कोई ज़रूरत नहीं, तो घर में ही बैठी होती है. मर्दों को ज़रूरत है क्योंकि वो बाहर काम करते हैं और उनको पुलिस पकड़ लेती है. और चूंकि बीच में इस तरह से चल रहा था कि सैलरी जो है वो होल्ड हो रही है, सो एक डंडा आया था गवर्नमेंट की तरफ से कि दैट एवरीबडी शुड गो फॉर द वैक्सीनेशन. सो आई थिंक SDG 5 जेंडर इक्वालिटी एंड SDG 10 इट इज़ वेरी मच इम्पॉर्टेंट एक्चुअली. चूँकि मैं चाइल्ड लेबर और उसके साथ भी बहुत ज़्यादा काम करी हुई इस तरह से. सो मुझे ऐसा लगता है कि हम ऐसे केसेस हार जाते हैं या जस्ट बिकॉज बच्चों के पास या लड़कियों के पास उनका बेफॉर्म नहीं है, उनके पास नादरा कार्ड नहीं है और कोई भी उनको ट्रैप कर सकता है. सो आई थिंक वी ऑल नीड टू बी जस्टिस टू स्टैंड फॉर आवर सेल्फ आइडेंटिटी. ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है. एंड दिस इज़ दी हेल्थ. मुझे ऐसा लगता है कि सबसे ज़्यादा हमारे साथ मसला हो जाता है कि हम जो है वो ढूंढ रहे होते हैं कि वो जो है वो उसको कहाँ डालना है, क्या करना है. तो दिस शुड बी लुक आफ्टर. यू नो, जरूरी है कि जो राइट्स हमें मिले हुए हैं, हम राइट्स के साथ पैदा होते हैं, हम आज़ाद पैदा होते हैं, और कहीं ना कहीं किसी सोशल कंस्ट्रक्शन की वजह से, पेट्रियार्कल कंसेंसस की वजह से वो हुकूक हमसे ले लिए जाते हैं, तो वो हमें मिलने चाहिए. और उसमें मैं चाहूँगी कि मर्दों का बिहेवियर कब चेंज होगा अल्लाह जाने, या जो कंसल्टेंट्स इस पे काम कर रहे हैं वो जाने, लेकिन ये है कि रियासत को अपनी जिम्मेदारी करनी है कि ये ब्लैंकेट हो कि जो बच्चा बच्ची
کسی بھی آئیڈینٹی کے ساتھ جو ہے اس کا شناختی کارڈ ہوگا, اس کا انہیریٹنس میں جو رائٹ ہے وہ ملے گا, اس کو اسکول جانا ہے اور جانا ہے. جو آگے ہمارا امپلائمنٹ کا جو سلسلہ ہے, ان امپلائمنٹ کا, اور پھر ہیلتھ ورکرز کی کوئی پروٹیکشن نہیں ہے. تو جب تک یہ ٹرانسفارمیٹیو چینجز نہیں آئیں گے نا, تو یہ سیریمونیل چینجز سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا کہ بس سلام ڈاکٹر, سلام ہیلتھ ورکرز, وعلیکم السلام, خدا حافظ, اور اس کے بعد کچھ نہیں پتا. ڈاکٹر پونم, لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ, آپ کی میڈیکل پالیسی ریکمنڈیشن مردوں کے حوالے سے, عورتوں کے حوالے سے, پاکستان کے ہیلتھ سسٹم کے حوالے سے, جس طرح بھی آپ بتانا چاہیں. اگین آئی ول سمرائز. میں نے جو یہ جرنی اسٹارٹ کی, خود ہی کی جرنی, تو اگر آپ خود ہی اپلفٹ کر دیں تو بس آپ کا کام آسان ہو جاتا ہے. تو میرا ایم بھی یہی ہے, میں چاہتی بھی یہی ہوں, اور میری پبلک پالیسی یا ریکمنڈیشن, اینڈ اٹس ناٹ اونلی ایٹ دس فورم, whenever I have got an opportunity to talk to people, this is what I have said, کہ آپ لوگوں کی خودی کو اجاگر کریں. اور یہ خودی میرا اور آپ کا فلسفہ نہیں ہے, یہ آج سے ہزاروں سالوں پہلے کا فلسفہ ہے. اگر آپ اس کو اسلام کے کانٹیکسٹ میں ڈالتے ہیں تو ہمارے قرآن پاک میں ہے, سنت نبوی سے دیکھیں تو اس سے ہے. اگر آپ اس کو مزید, ہم اس کو ریفائن کر کے لے آئے اپنے سب کانٹیننٹ میں, تو علامہ اقبال کا فلسفہ ہے. خودی کا فلسفہ کوئی علیحدہ چیز نہیں, اور خودی از سیلف امپاورمنٹ, پرسنل اپلفٹ, دیٹ از واٹ اٹ از آل اباؤٹ. تو اگر ہم سب کے لیے خودی کی امپاورمنٹ کر سکتے ہیں, چاہے وہ عورت ہے چاہے وہ آدمی ہے, تو یہ میرا پیغام ہے. وہ جسے کہتے ہیں نا, ایک شعر ہے, میرا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے. سو دس از آل اباؤٹ اٹ. میل انوالومنٹ تو ٹھیک ہے, وی نیڈ مین ایز ایلائز, ان کے پاس پاور ہے, پاور کوریڈورس میں وہ زیادہ ہیں, لیکن جو ڈاکٹر پونم نے بات کی ہمیں وہ سمجھنا ہے. ہمیں اپنے لیے خود کھڑا ہونا. عورتوں کو امپاورمنٹ اگر چاہیے, ان کو ایکسیس چاہیے, تو ان کو اپنے رائٹس کو خود سمجھنا ہوگا, اپنے ایشوز کو اپنے لینس سے دیکھنا ہوگا. بٹ empowerment has a price. میں ہمیشہ کہتی ہوں there is convenience in subordination and there is a cost of empowerment. It comes with a price. اس کے لیے قربانیاں ہوتی ہیں, کچھ قربانیاں, کچھ مسائل, کچھ بیریئرز ہماری ڈسٹنگوش پینلسٹ نے ابھی آپ کے ساتھ شیئر کیے. بہت سی ایسی باتیں ہوتی ہیں جو پبلکلی شیئر نہیں کی جا سکتی, لیکن جو انہوں نے نہیں بتایا وہ کسی اور کے قصے میں ہے, جو زندگی کا قصہ ہے. اور یہ کہانیاں جو ہوتی ہیں یہ من گھڑت نہیں ہوتی, یہ ڈونرز کو خوش کرنے کے لیے نہیں ہوتی, یہ کوئی بیرونی ایجنڈے کے تحت نہیں ہوتی. یہ ہمارے گھروں میں ہوتا ہے, یہ ہمارے محلوں میں ہوتا ہے, یہ ہماری پارلیمنٹس میں ہوتا ہے. تو صنفی تشدد ذہنی ہو, جذباتی ہو, نظر آنے والا ہو, نہ نظر آنے والا ہو, وہ ایک حقیقت ہے. اور عورتیں اور محروم طبقات سے جو لوگ تعلق رکھتے ہیں وہ اس کا زیادہ شکار ہوتی ہیں. اینڈ I want to make it clear that when I say women, I include trans women as well. تو آپ سب کے وقت کا بہت شکریہ. More power to you اور more luck to you. اور جو entrepreneurship کو کنٹینیو کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے میں کہوں گی may you get more money, more funds, more networking, more power connections, کیونکہ یہ سب کچھ بڑا ضروری ہے. اور ہیلتھ فار آل, جس طرح نورین نے اپنی چیٹ باکس میں بھی لکھا, تو اس کے لیے ضروری ہے کہ یہ تو بہت سال پہلے, آپ میں سے 2-3 لوگ تو اس وقت پیدا بھی نہیں ہوں گے, پچھلی صدی سے بھی وہ اس میں علماء تھی کہ میں ڈیکلیریشن تھی کہ بھئی ہیلتھ فار آل. لیکن آج 2022 آ گیا, یہ نعرہ ہی رہ گیا نا. ہیلتھ فار آل تو تب ہوگا نا when all for health ہو.